سوڈان کا فیمس ڈش ہے ماشاءاللہ یہ لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں ان کو اس اسم ملوحة ملوحة یہ دو قسم کے بنتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بالکل نمکین ہے بھائی نمکین اور ہمارے ہاں چترال میں بناتے ہیں نا اس کو جب کوئی آدمی بیمار ہو جاتا ہے تب اس وقت بناتے تھے بہت پرانے زمانے کی بات ہے ہاں لے لو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایوری ون ویلکم بیک ٹو مائی چینل میں ہوں عزیز خان مدینہ منورہ سے آج انشاءاللہ مجھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ختم القرآن بھی ہے لیکن آج ٹکرا ہونے والی ہے جی تو سعودی عرب کا سب سے فیمس جو فوڈ ہے نا وہ البیک ہے اور سوڈان کا کون سا ہے کمنٹ سیکشن میں بتایا کسی کو پتہ نہیں ہے آج انشاءاللہ ٹکرا ہونے والی ہے جی مدینہ منورہ کے فیمس برینڈ اور کھانا البیک اور سوڈان کا بہت ہی فیمس کھانے کے درمیان اگر آپ میں سے کسی کو پچا ہے جلدی سے کمنٹ سیشن میں بتائے تو انشاءاللہ آج کا یہ ٹکرا ہوگا افطاری کے ٹائم میں گنبد حضرہ کے سامنے سو چلے جی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں ہم پہلے یہاں سے کر لیتے ہیں جی پرچیز البیک اور یہاں پر چھوٹی سی برانچ بنا ہوا ہے چلو بچے لے کے السلام علیکم چکن نگیٹ اچھا آپ نے برگر آرڈر کیا آپ نے ماہر برگر اچھا بروسٹ آج اچھا باہر نے بروسٹ آرڈر کیا ہے بشائر نے برگر اور میں نے بھی بروسٹ آرڈر کیا ہے محمد سید الکونین وثقلین والفریقین من ماشاءاللہ تبارک الرحمن اس وقت عصر کے اذان کے عصر کے نماز کے فوراً بعد کا منظر ہے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اور نیچے بالکل فل ہے حرم شریف کے آس پاس کا جو ایریا ہے یہ بھی فل ہے ہم نے گاڑی بہت دور پار کر کے ابھی سب زائرین دعا میں شامل ہونے کے لیے یہاں سے پیادہ جا رہے ہیں ہم نے بھی الحمدللہ بچی کے ٹرالی میں ڈال دیا بھائی یہاں پر جب البیک دیکھتے ہیں نا تو یہی حالت ہوتا ہے دیکھو زائرین پورا البیک کے اوپر اٹھ پڑے ہیں اس لیے میں نے بھی جو اپنا البیک ہے نا وہ چھپا لیا دیکھو حاجی صاحب کچھ لے کے جا رہا ہے شاباش تھینک یو پہلے اپنا سفرا لگاتے ہیں نا پھر ملوخ اتنے میں ملوخ بھی ریڈی ہو جائے گا جی میں اس کے اش اسمک انا اسم عمر عوض عمر عوض ماشاء اللہ یہ مشہور ڈش سوڈان کا اش اسم عوض ہذا ہذا عصیدہ ایوہ سودانیہ بملاہ روب و تقلیہ تقلیہ ایوہ مختلف یعنی ہاں ایوہ مختلف اول ہذا اش اسمو ہذا اکل خاص بالسودان بس یعنی ما في حد یاکل ما في غیر من ایوہ ایوہ هنا العصيدة السعودية بيعملوها بالخبز البلدي معاها سمن وحاجة زي دي نحن بنعملها بالانتاج سوداني خالص بقمح و هذا ايش فيه طماطر وين حطوا مكونات جوا لحم عادي مفرومه ايوه لحم عادي ايوه ايوه تحطه في النار يغلى كويس ايوه بعدين شويه من ويكا باميه مجففه سوڈان کا فیمس ڈش ہے ماشاء اللہ یہ لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں ان کو اس اسم ملوحة ملوحة یہ دو قسم کے بنتے ہیں آپ یہ کہہ سکتے ہیں یہ اچار والا ہے اور یہ سادہ ہے ملوحة یہ سارے سوڈان کے حجاج بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ بہت شوق سے یہ ملوح کھاتے ہیں تو ابھی ٹرائی کرتے ہیں اور البیک کے ساتھ ملوح کو اور پھر انشاءاللہ ریویو دے دیتے ہیں ٹھیک ہے جی ابھی اذان کا ٹائم ہو رہا ہے انا مین پاکستان حبیب
ما شاء الله تبارك الرحمن، كتنا زبردست ہے بھائی، کیک جیسا بناتے ہیں نا. اور یہ دیکھو بھائی، ما شاء الله تبارك الرحمن. یہ آگیا جی سوڈان کا ملوخ، ہم ابھی اس کو ابھی اس کی ریویو دے دیں گے انشاءاللہ. بس کفایہ، شکرا لك حبیبی. سگلیہ هو كلام ملوخ، انت كلام سغاليا كل شويه اسمه غير هذا. لا ما ملوخ هذيك بعملها مع براد. اه ما شاء الله هذا خلاص. شكرا لك، جزاك الله. الحمد لله آج کا ہمارا افطاری ہے. یہ اگیا جی ہمارا البیک، اور یہ ہم پر نگیٹ ہے، چکن نگیٹ البیک ہے کے ساتھ، اور فش البیک کے ساتھ ہم چیک کریں گے آج کا، اور اسیدہ کے ساتھ. سودان کا فیمس فوڈ ہے، جیسا سعودی عرب کا فیمس فوڈ ملوخ. ملوخ ملوخیہ یعنی؟ ایو ملوخیہ فی مصر زی کی دا؟ معرف حضر. شوف مهير، الحمد لله. یہ سب سے پہلے ملوخ کو چیک کرتے ہیں. ملوخ کبھی ہم کھایا نہیں ہے. سب سے پہلے الحمدللہ ابھی ہلکی ہلکی بارش بھی ہو رہی ہے، رحمت بھی برس رہی ہے. سب سے پہلے ملوخ کو چیک کرتے ہیں، ملوخ کچھ اس طرح کا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھو بھائی، اندر سے نا بالکل اس میں آٹے اور سوکا آٹے اور سوچا گھی استعمال کرتے ہیں، اور ساتھ میں گوشت استعمال کرتے ہیں، بکرے کا گوشت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل نمکین ہے بھائی، نمکین. اور ہمارے ہاں چترال میں بناتے ہیں نا اس کو، جب کوئی آدمی بیمار ہو جاتا ہے تب اس وقت بناتے تھے، بہت پرانے زمانے کی بات ہے. تو اس کو مول کہتے تھے، میرے خیال میں مول ہے، کچھ اس طرح کا نام تھا. آج کل نہیں بنا رہے، یہ اسی ٹائپ کا بنا ہوا ہے، نمکین ہے بالکل. آپ یوں سمجھو بالکل پیور ہے، زبردست ہے بھائی، مجھے تو پسند آیا. ما شاء الله تبارك. ابھی چیک کرتے ہیں فیمس البیک سعودی عرب کی، اور اس کو چیک کرتے ہیں، اس کا اپنے وہ ہے، اس کے ساتھ چیک کرتے ہیں. کہاں رکھا بچی؟ یہ ہے نا بھائی، بھائی البیک البیک ہی ہے نا، یہ مچھلی والا البیک ہے، اور یہ چکن ہے، چکن نگیٹ ہے. اس کو لیگ سوس کے ساتھ چیک کرتے ہیں. بھائی پکی بات ہے، یہ نا ملوح میں نمبر 10 دے دوں گا، کیونکہ یہ بالکل سادہ ہے، زبردست ہے بھائی، مجھے تو بہت پسند آیا. باقی ہم پر یہ جو ہے نا، یہ اسپائسی ہے، اس کا ٹیسٹ تھوڑا سا زیادہ اسپائسی ہے. ان کو میں دے دوں گا جی 8 نمبر. تو ملوح بہت ہی زبردست ہے، اور آپ لوگ کے اگر یہ کھایا ہے پھر آپ لوگوں کے گھر میں یا کہیں بناتے ہیں تو کمنٹ سیشن میں ضرور بتائے آپ لوگ اپنے زبان میں اس کو کیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ دیکھو ماشاءاللہ تبارک اللہ، ماشاءاللہ تبارک اللہ.
ऐसे ही खाते हैं वही मलूक को, बहुत शौक से खाते हैं माशाल्लाह तबारक। यू स्पीक इंग्लिश? यस यस। पाकिस्तानी? यस सर, आई एम पाकिस्तानी। ملوخ very famous food سودان. لا ملوخ ما هذا تقليه تقليه ملوخ بالقراز يا ابو. لا كلام ملوخ. لا ملوخ ما بقول بالقراز، ما بقول بالقراز. هاي طيب واو شوق سے کھاتے ہیں ماشاءاللہ، یہ دیکھو بھائی ان کو ہاتھ سے کھاتے ہیں، چمچ کا استعمال بالکل نہیں ہوتا ہے ملوخ کو کھاتے ہوئے، ٹھیک ہے؟ سر رکھا انگلش ہے ہاں